السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم نے آپ کو انڈیکیشن دینی ہے مونٹی ڈی کی ٹیبلٹ کے بارے میں، اس کے کیا یوزز ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے، کیا دمہ کے مریض اس کو استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اس کے علاوہ اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے۔ سب سے پہلے میری سامعین سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کر دو، جو میرے چینل پر پہلی بار ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ مونٹی ڈی ٹیبلٹ ایک اچھی اور بہترین کمپنی کے ڈیوس کمپنی کے، اس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا ہے وہ ہے مونٹیلو کا سوڈیم 10 mg، ایک زبردست میڈیسن جو کہ کسی قسم کی کھانسی کو روکنے کے لیے ایک زبردست فارمولہ ہے۔ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے، الرجی والی کھانسی ہے، چیسٹ انفیکشن ہے، گلے کی کھانسی ہے، خشک کھانسی ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ایک گولی مونٹی ڈی ٹیبلٹ کی لے کر استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور بہترین رزلٹ ملے گا۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ دمہ کے مریضوں کے لیے ایک بہترین اور لاجواب ٹیبلٹ ہے۔ خاص کر دمہ اور استھما کے مریض ایسے ہوتے ہیں جن کو بہت زیادہ کھانسی آتی ہے، کھانسی کے ساتھ ساتھ بلغم بھی آتی ہے۔ ایسے محسوس ہوتا ہے جب کھانسی آتے ہے تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہو، گلے سے بہت زیادہ ریشہ اور اس قسم کے مسائل پیدا کرنے والی کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ کچھ لوگوں کو بلغمی کھانسی کے ساتھ ساتھ ریشہ بہت زیادہ آتا ہے، جو کہ اور ریڈ زرات وغیرہ اس قسم کے آتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو کافی زیادہ پریشانی کا باعث بنتا ہے اور چیسٹ پہ کافی زیادہ بلغم بن جاتا ہے۔ اور کچھ ایسے میں ہوتا ہے کہ رات کو سوتے وقت زیادہ کھانسی آتی ہے، اور جیسے رات کو سوتے ہیں کچھ ہی لمحے کے بعد بہت زیادہ کھانسی آتی ہے، جس کو ہم کھانسی کا دورہ کہتے ہیں۔ دمے کے کچھ ایسے حالات بھی ہوتے ہیں، تو ان کے لیے ایک بہترین پروڈکٹ ہے جو کہ ڈیوس کمپنی کا ہے، مونٹیلو کا 10 mg، ان کے مونٹی 10 mg ایک اچھی اور بہترین ہے، جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے۔ دوسرے کیونکہ یہ ایک اینٹی الرجک میڈیسن ہے، آپ کسی قسم کی کھانسی کو روکنے کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ تو دمہ کے مریضوں کے لیے ایک بہترین اور لاجواب تو ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو چیسٹ انفیکشن کے بلغمی کھانسی، چھاتی والی کھانسی ہے تو پھر بھی آپ اس کو ایک استعمال کر سکتے ہیں، ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر 14 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا پہلے ہی دن سے رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے، خشک کھانسی میں ایسے ہوتا ہے کہ خشک کھانسی میں بھی بہت زیادہ گلے سے کھانسی آتی ہے، جس کو ہم اینٹی الرجک کہتے ہیں، اینٹی الرجک یعنی کہ الرجی والی کھانسی۔ وہ ایسے ہوتا ہے کہ گلے میں کافی زیادہ سوزش بن جاتی ہے، جس کی وجہ سے کھانسی بہت آتی ہے، اور کھانسی کے ساتھ ساتھ آپ کو اتنی کھانسی آتی ہے کہ کچھ لمحے انسان ڈھال سا ہو جاتا ہے، جیسے کہ ہم کسی کہتے ہیں کھانسی کا دورہ، اور اس کے ساتھ ایک گلے سے بہت زیادہ الرجی کا اس قسم کا مسئلہ، گلے میں سوزش بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے کھانسی بہت آتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو بلغمی کھانسی، خشک کھانسی ہے، پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ دمے والی کھانسی ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ دوسری بات جو اہم بات ہے وہ ہے نمونیا والی کھانسی۔ اکثر ہے تو نمونیا بخار میں کھانسی بہت آتی ہے، جیسے کہ چیسٹ انفیکشن والی کھانسی اور نمونیا کھانسی کے ساتھ ایک ساتھ ہوتے ہیں، لیکن نمونیا میں کھانسی رات کے وقت بہت زیادہ آتی ہے، کیونکہ رات کے وقت نمونیا بخار بہت تیز ہو جاتا ہے، جیسا کہ ایک اچھی ٹیبلٹ کو ضرورت پڑتی ہے، جیسا کہ ہے مونٹیلو کا سوڈیم 10 mg مونٹی ڈی کے نام سے ایک بہترین ٹیبلٹ آپ کسی قسم کی کھانسی کے استعمال کر سکتے ہیں۔ خاص کر نمونیا بخار میں بھی کھانسی رہتی ہے، اور جس کی وجہ سے کافی زیادہ لوگ پریشان ہوتے ہیں، کیونکہ نمونیا بخار میں رات کے وقت بہت زیادہ کھانسی آتی ہے۔ ایسی صورت میں ایک ٹیبلٹ روزانہ رات کو سوتے وقت گرم پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں، یا عام سادہ سا پانی، فریش پانی کے ساتھ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے۔ ایک بہترین ٹیبلٹ آپ کسی قسم کی کھانسی کو روکنے کے لیے آپ مونٹی ڈی کے نام سے استعمال، ایک بہترین اور زبردست مونٹیلو کا سوڈیم فارمولہ جو کہ مونٹی ڈی ٹیبلٹ ڈیوس کمپنی کی اچھی اور اینٹی الرجک میڈیسن ہے، آپ کسی قسم کی کھانسی کو روکنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ ایفیکٹ بتاتا چلو، اس کے کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر اس کے استعمال سے آپ کو وامٹنگ یا ڈائریا شروع ہو جائے تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، پھر اپنے ذاتی معالجے سے مشورہ کریں، پھر استعمال کریں۔ ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ آپ کسی قسم کی کسی بھی فارمیسی سے آپ آسانی سے لے سکتے ہیں۔ اگر اس کے متعلق کوئی کوسچن ہو تو مجھے آپ کوسچن بھی کر سکتے ہیں۔ ایک اچھی اور بہترین ٹیبلٹ، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو ضروری سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔